अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, अब देख रहे हैं उर्दू बाजार न्यूज, जहां अब देखते हैं बर वक्त मुस्तनद और जिम्मेदार खबरें। 30 अक्टूबर 2025 को अलहम्द मार्केट उर्दू बाजार लाहौर में इल्म किताब के मुतवालों का एक तारीखी इज्तिमा मुनक़िद हुआ, जहां ऑल पाकिस्तान जनरल बुक्स पब्लिशर्स एंड बुक सेलर्स एसोसिएशन की तकरीब हल्फ बर्दारी निहायत शानदार अंदाज में मुनक़िद की गई। इस पुरवकार तकरीब में नौमुंतखब सदर जनाब सलमान मुनीर बट और जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद इमरान अंजुम ने अपनी काबीना के हमरा हल्फ उठाया। किताब दोस्तों, पब्लिशर्स और मुल्क भर से आए ताजरान किताब ने इस तारीखी लम्हे को इल्म व अदब की खिदमत के नए अज़्म के साथ मनाया। तकरीब के आगाज पर एक पुरमसरत और खुशगवार मंजर देखने को मिला, जब आने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को सदर जनाब सलमान मुनीर बट और जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद इमरान अंजुम ने अपनी काबीना के हमरा बड़ी गर्मजोशी और खुलूस से खुश आमदीद का। फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। मोहब्बत व एहतराम के जज्बात से लबरेज मुलाकातों ने तकरीब को एक खानदानी और पुरवकार रंग दिया। हर मेहमान के चेहरे पर खुशी और फख्र के तासुरात नुमायां थे। गोया ये लम्हात उर्दू बाजार की किताब दोस्त बरादरी के इत्तेहाद, वकार और एतमाद की खूबसूरत तस्वीर पेश कर रहे हों। तकरीब का बाकायदा आगाज इस वक्त हुआ जब जनाब एजाज अहसन गोंदल साहिब सेक्रेटरी नशर व इशाअत ने पुरवकार अंदाज में स्टेज संभाला। उन्होंने माइक पर आते ही तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को पुरजोश अंदाज में खुश आमदीद कहा और इस तारीखी मौके पर शिरकत करने पर शुक्रिया अदा किया। प्रोग्राम के रूहानी आगाज के लिए उन्होंने तिलावत कलाम पाक की दावत दी, ताकि अल्लाह ताला के बाबरकत कलाम से इस तकरीब का आगाज हो और इल्म व किताब की इस महफिल पर रब करीम की रहमतें नाजिल हों। तिलावत कलाम पाक के बाद महफिल का रूहानी रंग मजीद निखर गया, जब अकीदत व मोहब्बत से सरशार दिलों ने नात रसूल मकबूल की सआदत हासिल की। स्टेज सेक्रेटरी ने जनरल सेक्रेटरी ऑल पाकिस्तान जनरल बुक्स पब्लिशर्स एंड बुक सेलर्स एसोसिएशन जनाब मोहम्मद इमरान अंजुम को स्टेज पर मदऊ किया। जनाब मोहम्मद इमरान अंजुम ने हाजरीन को खुश आमदीद कहा और अपनी नई काबीना के अराकीन का बाकायदा ऐलान किया। उन्होंने बताया कि सरप्रस्त आला जनाब खालिद शरीफ साहिब, सरप्रस्त जनाब सैयद उस्मान नूरी साहिब, चेयरमैन के उहदे पर जनाब अब्बास शाद साहिब खिदमात अंजाम देंगे। इसी तरह सीनियर वाइस चेयरमैन जनाब सफदर हुसैन साहिब, वाइस चेयरमैन जनाब खालिद मकबूल साहिब और सदर जनाब सलमान मुनीर बट साहिब अपने फराइज संभालेंगे। काबीना में सीनियर नायब सदर जनाब बिलाल जुबैर साहिब, नायब सदर जनाब नासिर मकबूल साहिब, सेक्रेटरी नशर व इशात जनाब एजाज अहसन गोंदल साहिब, फिनांस सेक्रेटरी जनाब फहीम आलम साहिब और ज्वाइंट सेक्रेटरी जनाब कैसर महमूद साहिब शामिल हैं। उन तमाम मुअज़्ज़ज़ अराकीन के ऐलान पर हाल तालियों से गूंज उठा और यूं उर्दू बाजार की किताब दोस्त बरादरी ने एक मजबूत, मुतहर्रिक और विजनरी क़ियादत के साथ खिदमत, इत्तेहाद और तरक्की के नए अहद का आगाज किया। जनरल सेक्रेटरी जनाब मोहम्मद इमरान अंजुम ने अपनी तकरीर के अगले हिस्से में निहायत मुनज़्ज़म और दूर अंदेश अंदाज में ज़ैली कमेटियों के क़याम का ऐलान किया, ताकि एसोसिएशन के मुख्तलिफ शोबाजात मजीद मुअस्सिर अंदाज में अपनी जिम्मेदारियां अदा कर सके। उन्होंने बताया कि इदारे की तंजीमी मजबूती और पेशा वराना फ़ालियत के लिए दर्ज झैल कमेटियां तश्कील दी गई है। इस्लामी कुतुब कमेटी, जनरल बुक्स कमेटी, इंग्लिश बुक्स कमेटी, ऑनलाइन सेलर्स कमेटी, बुक फेयर कमेटी, एक्शन कमेटी। उन्होंने कहा कि ये कमेटियां न सिर्फ किताबी दुनिया के मुख्तलिफ शुबों के दरमियान राबता और ताउन को फरोग देंगी, बल्कि उर्दू बाजार के ताजरान किताब के लिए तरक्की, इत्तेहाद और खिदमत के नए दरवाजे खोलेंगी। और हाजरीन ने नए अज़्म, नई उम्मीद और इज्तिमाई खिदमत के जज्बे के साथ नई काबीना को दिल की गहराइयों से खराज तहसीन पेश किया। इसके बाद जनाब नासिर अंसारी साहिब, सदर अंजुमन ताजरान लाहौर कायदे अज़म ग्रुप को स्टेज पर मदऊ किया गया। उन्होंने स्टेज पर आकर नौमुंतखब सदर जनाब सलमान मुनीर बट साहिब, जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद इमरान अंजुम साहिब और उनकी पूरी टीम को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश की। जनाब नासिर अंसारी साहिब ने अपनी गुफ्तगू में इस पूरे जमहूरी अमल को निहायत अहसन और मुस्बत कदम करार दिया और कहा कि किताबों के शोबे से वाबस्ता अफराद ने जिस इत्तेहाद और नज़्म व ज़ब्त का मुजाहरा किया है, वो उर्दू बाजार ही नहीं बल्कि पूरे ताजिर बरादरी के लिए मिसाली नमूना है। उन्होंने इस उम्मीद का इजहार किया कि नई क़ियादत किताब दोस्त तबके की खिदमत, इल्म के फरोग और ताजिर बरादरी के इत्तेहाद के लिए एक नई तारीख रकम करेगी। इसके बाद जनाब जावेद इकबाल साहिब, सदर शाहीन ग्रुप उर्दू बाजार लाहौर को स्टेज पर मदऊ किया गया। उन्होंने माइक पर आते ही तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानों और नौमुंतखब अराकीन को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश की। अपनी पुरअसर गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि 10 साल बाद उर्दू बाजार में पहली मर्तबा कोई ग्रुप जमहूरी तरीके से इक़्तिदार में आया है और ये अमल दरअसल बारिश के पहले कतरे की मानिंद है, जो एक नई शुरुआत, एक नए अहद और जमहूरी इस्तेहकाम की अलामत है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि यह क़ियादत किताब दोस्त तबके के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़, ताजिर बरादरी
کے اتحاد اور اردو بازار کی ترقی کے لیے۔ اس طرح اردو بازار کی آواز مزید مضبوط اور مؤثر انداز میں ابھرے گی۔ اس کے بعد جناب شاہد ڈوگر صاحب صدر انصاف گروپ اردو بازار لاہور کو اسٹیج پر دعوت دی گئی۔ انہوں نے مائک پر آتے ہی تمام معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہا اور نومنتخب صدر جناب سلمان منیر بٹ صاحب، جنرل سیکرٹری محمد عمران انجم صاحب اور ان کی پوری ٹیم کو دل سے مبارکباد پیش کی۔ اپنی گفتگو میں انہوں نے کہا کہ آج کا یہ موقع اردو بازار کے تاجران کتاب کے لیے اتحاد، تعاون اور امید کا پیغام ہے۔ انہوں نے اس بات کا بھرپور یقین دلایا کہ انصاف گروپ نئی قیادت کے ساتھ قدم با قدم کھڑا رہے گا اور اردو بازار کی بہتری اور کتابی صنعت کے فروغ کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ جنرل بکس پبلشرز کو درپیش مسائل کے حل کے لیے یہ نئی ٹیم انتہائی فعال، باصلاحیت اور ویژنری ہے اور یہ قیادت اپنے عمل سے ثابت کرے گی کہ اردو بازار کی خدمت کے لیے یہ واقعی بہترین انتخاب ہے۔ اس کے بعد ڈی جی پنجاب پبلک لائبریریز جناب کاشف منظور صاحب کو اسٹیج پر مدعو کیا گیا۔ انہوں نے تمام نومنتخب عہدیداران کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کی اور کہا کہ وہ اس اہم اور تاریخی موقع پر اردو بازار کے کتاب دوستوں کے درمیان موجود ہو کر بے حد خوشی اور فخر محسوس کر رہے ہیں۔ اپنے خطاب میں جناب کاشف منظور صاحب نے کہا کہ کتاب صرف علم کا ذریعہ نہیں بلکہ تہذیب اور شعور کی بنیاد ہے۔ انہوں نے یقین دہانی کروائی کہ پنجاب پبلک لائبریریز کتاب کے فروغ اور پبلشرز بک سیلرز کے تعاون کے لیے ہر ممکن ادارہ جاتی سپورٹ فراہم کرے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ جدید ٹیکنالوجی کا دور ہے اور دنیا تیزی سے ڈیجیٹل نظام کی جانب گامزن ہے۔ ای پیڈ سسٹم اس تبدیلی کی ایک روشن مثال ہے اور ہمیں چاہیے کہ ہم سسٹمز اور پالیسیز کے دائرے میں رہتے ہوئے کتاب کے شعبے کو مزید مضبوط اور جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کریں۔ اس کے بعد جناب عمران بشیر صاحب پیٹرن ان چیف قائد اعظم گروپ لاہور کو اسٹیج پر مدعو کیا گیا۔ اپنے خطاب میں عمران بشیر صاحب نے اردو بازار میں ہونے والے اس جمہوری عمل کو نہایت حوصلہ افزا اور مثبت قدم قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ کتابوں کے تاجروں اور پبلشرز نے اپنے طرز عمل سے ثابت کر دیا ہے کہ وہ اتحاد، نظم و ضبط اور قیادت کے احترام پر یقین رکھتے ہیں۔ انہوں نے اس موقع پر زور دیا کہ اردو بازار کے تمام گروپس اور تاجر بھائی باہمی اتفاق و تعاون کے ساتھ درپیش مسائل کے حل کے لیے کام کریں، کیونکہ اتحاد ہی ترقی، استحکام اور کامیابی کی بنیاد ہے۔ اپنے خطاب کے اختتام پر انہوں نے کہا، میری دعا ہے کہ یہ منتخب ٹیم اردو بازار کے تاجران کتاب کے لیے خدمت، ترقی اور اتحاد کا نیا باب ثابت ہو اور علم و کتاب کی روشنی ہمیشہ یوں ہی پھیلتی رہے۔ اس کے بعد جناب خالد شریف صاحب سرپرست اعلیٰ اور معروف شاعر کو اسٹیج پر مدعو کیا گیا۔ انہوں نے تمام معزز مہمانان گرامی اور اردو بازار کے تاجران کتاب کو خوش آمدید کہا۔ اپنے پراثر اور جذباتی انداز گفتگو میں انہوں نے کتاب اور اہل کتاب کے مسائل کو نہایت خوبصورتی سے اجاگر کیا۔ انہوں نے کہا، لوگ کہتے ہیں کہ یہ کتاب سے عشق کی آخری صدی ہے، لیکن آج یہاں اب سب کا یہ اتحاد، یہ جوش و جذبہ اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہے اور ہم نے اسے ایسا ہونے بھی نہیں دینا۔ جناب خالد شریف صاحب نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ کتاب کے فروغ، تشہیر اور تحفظ کے لیے اس ٹیم کے ساتھ قدم با قدم شرکن سفر رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اگر ہم ایک ہو کر اخلاص کے ساتھ کام کریں تو کتاب کی روشنی کبھی مدھم نہیں پڑے گی۔ اپنے خطاب کے اختتام پر انہوں نے کہا، کتاب ہمارا سرمایہ، ہماری پہچان اور ہماری شناخت ہے اور میں پر امید ہوں کہ اردو بازار کی یہ باہمت لوگ اس شمان علم کو ہمیشہ روشن رکھیں گے۔ اس کے بعد چیف الیکشن کمشنر جناب صفدر حسین صاحب کو اسٹیج پر مدعو کیا گیا، جنہوں نے انتہائی پروقار انداز میں منتخب اراکین اور ان کی ٹیم سے حلف لیا۔ محفل میں نہایت سنجیدگی اور احترام کا ماحول تھا جب تمام اراکین نے باقاعدہ طور پر اپنے عہدوں کا حلف اٹھایا۔ حلف برداری کے دوران اراکین نے عزم کیا کہ وہ آل پاکستان جنرل بکس پبلشرز اینڈ بک سیلرز ایسوسی ایشن کے دستور کی مکمل پاسداری کریں گے، اپنے فرائض میں کوتاہی نہیں برتیں گے، ہمیشہ تنظیم کے اجتماعی مفاد کو مقدم رکھیں گے اور اس کے مقاصد کے حصول کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتیں اور توانائیاں وقف کریں گے۔ جناب صفدر حسین صاحب نے اپنے خطاب میں کہا کہ یہ لمحہ نہ صرف ایک رسمی تقریب ہے بلکہ یہ عہد ہے خدمت، دیانت اور اتحاد کا، جو اردو بازار اور کتاب کے شعبے کو ایک نئی سمت دے گا۔ پروگرام کے اختتام پر جناب سید عثمان نوری صاحب نے نہایت روپرور انداز میں اجتماعی دعا کروائی۔
دعا کے دوران تمام حاضرین نے تنظیم کی کامیابی، اتحاد اور ترقی کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور خصوصی دعائیں مانگیں۔ محفل کا ماحول عقیدت و اخلاص سے بھر گیا۔ ہر دل سے یہی صدا بلند ہو رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ اس نئی قیادت کو کتاب اور علم کے فروغ میں کامیاب و کامران فرمائے اور ان کو مزید ترقی، استحکام اور اتحاد عطا کرے۔ اس کے بعد تمام معزز مہمانوں کے لیے پرتکلف ظہرانے کا اہتمام کیا گیا۔ محفل کا ماحول خوشگوار اور محبت و اپنائیت سے بھرپور تھا۔ آخر میں تمام اراکین تنظیم نے اپنے معزز مہمانوں کو عزت و احترام کے ساتھ رخصت کیا۔ مہمانوں کے چہروں پر اطمینان اور خوشی کے تاثرات نمایاں تھے اور ہر طرف محبت، اتحاد اور باہمی تعاون کا جذبہ محسوس ہو رہا تھا۔ یوں یہ پر رونق اور باوقار تقریب دعاؤں، نیک تمناؤں اور کتاب سے وابستگی کے عزموں کے ساتھ اپنی خوبصورت یادیں چھوڑتے ہوئے اختتام پذیر ہوئی۔